بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو جی، شائستہ برین کی لگژری کلیکشن، زبردست فیسٹیو امبرائڈرڈ کلیکشن آ چکی ہے۔ بہت زبردست امبرائڈرڈ کلیکشن ہے، خوبصورت اس کے اوپر ٹیشو نیٹ کے دوپٹے ہیں، بہت خوبصورت جیک اور پرنٹ ہے ان کے اوپر، خوبصورت فرنٹ امبرائڈرڈ ہے، وہ زبردست ان کی کلیکشن ہے۔ کلر کمبینیشن اسکیم کی بہت اچھی ہے، فرنٹ فلی امبرائڈرڈ، ٹراؤزر پیچز انکلوڈ ہیں، اس کی جو سلیوز ہیں وہ بھی امبرائڈرڈ ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہے۔ فرنٹ فلی امبرائڈرڈ ہے، بیک پرنٹڈ ہے، زبردست ٹیشو کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، زبردست اس کے اوپر جاکارڈ پرنٹ ہے۔ ان کی جو پرائس رینج ہے وہ 5490 ہے، زبردست کلیکشن ہے۔ یہ والا جو سوٹ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا بھی فرنٹ فلی امبرائڈرڈ ہے، نیک لائن امبرائڈرڈ ہے، سلیوز امبرائڈرڈ ہیں، بہت زبردست پرنٹڈ دوپٹہ ہے اس کا، اور اس کے ساتھ جو پیچز ہیں ٹراؤزر کے بہت خوبصورت پیچز دی ہوئی ہیں ساتھ میں، اور اس کا دامن جو بنا ہوا ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہے۔ اس کی پرائس بھی 5490 ہے، اور اس کی بیک بہت خوبصورت پرنٹس میں بنی ہوئی ہے، بہت زبردست امبیلشمنٹ ہوئی ہوئی ہے، اور زبردست لگژری کلیکشن ہے، امبرائڈرڈ لگژری فیسٹیو کلیکشن ہے شائستہ برینڈ کی۔ اورنج کلر اور سی گرین کلر کا کمبینیشن آپ دیکھ رہے ہیں، زبردست کلر کی امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے اس کے فرنٹ پہ، شرٹ کے فرنٹ پہ زبردست امبرائڈری ہے، دوپٹے کے اوپر امبرائڈری ہے، ٹراؤزر پیچز دی ہوئی ہیں، سلیوز امبرائڈری والے ہیں، بیک پرنٹڈ ہے۔ 5490 اس کی پرائس ہے۔ سی گرین کلر آپ دیکھ رہے ہیں، بہت خوبصورت کلر ہے، فیروزی سی گرین مکس کا کلر ہے، اور اس کے بازو جو بنے ہوئے ہیں وہ ٹیشو کے پیچز دی ہوئی ہیں اس کے ساتھ میں۔ فرنٹ شرٹ کا بارڈر اور نیک لائن فلی امبرائڈرڈ ہے، ٹراؤزر کے بہت زبردست اس کے پیچز دی ہوئے ہیں ساتھ میں، زبردست لون کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، زبردست سٹف ہے اس کا، بہت ملائم سٹف ہے اس کا۔ 5490 اس کی پرائس ہے۔ ریڈ کلر میں ڈریس آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ شرٹ کا فرنٹ فلی ہیوی امبرائڈرڈ ہے، اور اس کے نیچے جو دامن پیچ ہے وہ انکلوڈ ہے، اور اس کا دوپٹہ بھی امبرائڈری والا ہے، بیک پرنٹڈ ہے، امبرائڈرڈ سلیوز دی ہوئی ہیں اس کے ساتھ میں۔ 5490 اس کی پرائس ہے۔ زبردست ریڈ کلر کا ڈریس ہے جی، کٹ ورک ہے، سٹائل ہے آگے سے دوپٹے کا، ٹو سائیڈڈ کٹ ورک سٹائل ہے۔ میرا اوپینین آپ جاننا چاہیں تو مجھے بلیک کلر کے ساتھ پیچ کا کمبینیشن بہت زبردست لگا ہے، بہت خوبصورت فرنٹ امبرائڈری والا اس کا ہیوی امبرائڈری رائل لک دے رہا ہے، اس کی جو بلیک کی اوپر امبرائڈری ہے زبردست، اور پیچھے بیک پہ جو پرنٹس ہیں ان پہ بہت خوبصورت کلرز آ رہے ہیں، اور دوپٹے کا سٹف بہت اچھا ہے، دوپٹے کا سیلف پرنٹ جو ہے وہ بہت زبردست ہے، جاکارڈ پرنٹ جو دیا ہوا ہے زبردست ہے، دوپٹے کا کلرز بہت خوبصورت اسکیم ہے، اور نیک لائن امبرائڈرڈ ہے۔ اس کی پرائس بھی 5490 ہے، امبرائڈرڈ سلیوز ہیں ساتھ میں۔ اگین ہم لوگ یلو اور کلر کے ساتھ آ چکے ہیں، جس کے جو شرٹ کا فرنٹ ہے وہ فلی امبرائڈرڈ ہے، اور جو ٹراؤزر ہے وہ زبردست امبرائڈری والے پیچز کے ساتھ ہے، امبرائڈری دی ہوئی ہوئی ہے اس کے ٹراؤزر پہ، اور اس کے خوبصورت دوپٹہ ہے، اور اس کے ٹراؤزر اس کی جو سلیوز ہیں وہ بہت خوبصورت امبرائڈری والے ہیں۔ اس کی اوور آل امبرائڈرڈ شرٹ ہے، بیک پرنٹڈ ہے، پرنٹڈ دوپٹہ ہے، لون کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ میں، اور شائستہ برینڈ کے لون کے دوپٹے بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ان کا سٹف بہت خوبصورت ہوتا ہے، بہت ہی ملائم سٹف کا ہے یہ۔ 5490 میں ہے۔ شاکنگ کلر کے ساتھ آ چکے ہیں، شاکنگ کلر میں فرنٹ کا جو شرٹ ہے، شرٹ کا جو فرنٹ ہے وہ فلی ہیوی امبرائڈرڈ ہے اوور آل، اور اس کے سلیوز پہ بھی امبرائڈری پیچز دی ہوئی ہیں ساتھ میں، اس کے ساتھ لون کا دوپٹہ خوبصورت سٹائل میں ہے، بہت زبردست ہے۔ 5490 اس کی پرائس ہے، بیک پرنٹڈ ہے۔ ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں، بیل آئیکن کو بٹن کو پریس کریں، نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے گا جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہوگی۔ اورنج کلر کمبینیشن آپ دیکھ رہے ہیں، بہت خوبصورت پیچز ہیں اس کے ٹراؤزر کے بھی، اور اس کے دوپٹے کا سٹف بھی بہت زبردست ہے، شفون کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، اور اس کا جو اس کی جو ہیوی نیک لائن امبرائڈرڈ ہے زبردست۔ 5490 پرائسز ہیں، زبردست اوور آل امبرائڈرڈ دوپٹہ ہے، بیک پرنٹڈ ہے، شرٹ کا فرنٹ فلی امبرائڈرڈ ہے، نیک لائن امبرائڈرڈ ہے،
लाइट फिरोजी कलर देख सकते हैं कि बहुत खूबसूरत कलर कम्बिनेशन के साथ इसके पैचेस, दामन के जो पैचेस हैं वो ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं। ओवरऑल शर्ट एम्ब्रॉयडर्ड है और इसका गला भी बना हुआ है बहुत खूबसूरत। लॉन के दुपट्टे हैं बहुत खूबसूरत स्टाइल में। बैक प्रिंट है, ट्राउज़र पैचेज हैं 5490 में। अगेन ब्लैक कलर मैरून कलर के साथ हम लोग आ चुके हैं। जो इसके ट्राउज़र के पैचेज हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त हैं। जो शर्ट का फ्रंट है हैवी एम्ब्रॉयडर्ड हुआ है और इसके जो स्लीव्स हैं बहुत ज़बरदस्त एम्बेलिशमेंट के साथ हैं। 5490 इसकी प्राइस है। एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा है इसके साथ। पीच कलर में आ चुके हैं जी। पीच कलर का फुली ओवरऑल शर्ट एम्ब्रॉयडर्ड है, स्लीव्स एम्ब्रॉयडर्ड है, ट्राउज़र के पैच दिए हुए हैं, लॉन का दुपट्टा है बहुत खूबसूरत। दुपट्टे के स्टफ बहुत खूबसूरत है। बैक इसकी सेल्फ प्रिंट बहुत जैक और प्रिंट स्टाइल है बहुत खूबसूरत। 5490 बहुत ही रीजनेबल प्राइस में है ये ड्रेस। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो काइंडली सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और एक नई वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।